بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم میرے پیارے دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج ہم کیمٹیشیا ٹیٹوریل سیریز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہم اس ٹیٹوریل میں دیکھیں گے کہ ہم کس طرح ٹرانزیشن اپنی ویڈیوز میں ایڈ کر سکتے ہیں. پچھلی ویڈیو ہم نے دیکھا کہ ہم انیمیٹڈ ٹائٹل کس طرح ہم اپنی ویڈیو میں ایڈ کر سکتے ہیں، تو آج ہم دیکھتے ہیں اس انیمیٹڈ ٹائٹل کے ساتھ ہم کس طرح ٹرانزیشن ایڈ کر سکتے ہیں تاکہ ہمارے انیمیٹڈ ٹائٹل جو ہے وہ ختم ہونے والا ہو اور ریئل ویڈیو سٹارٹ ہونے والا ہو. تو یہاں پر ہم ایک ٹرانزیشن ایڈ کر دیں گے تاکہ ہماری دونوں ویڈیو کی بانڈنگ اچھی طرح سے ہو. تو ہم دیکھتے ہیں یہاں پر یہ ہمارے ساتھ ٹرانزیشن ٹائٹل ہے اور یہاں پر ہمارے ساتھ ریئل ویڈیو ہے. دیکھ لیں، ہم اس کو پلے کرتے ہیں تھوڑا آپ کو. تو یہ بہت اکورڈ لگتا ہے، تو ہم تھوڑا اس کی پالش کرتے ہیں اس کو. تو ہم جائیں گے ٹرانزیکشن میں، اس کو ہم مختلف ٹرانزیشن دیں گے. آپ اس کو جو بھی ٹرانزیشن دینا چاہتے ہو دے سکتے ہو. میں یہاں پر اپنی مرضی کا ٹرانزیشن دیتا ہوں. ٹھیک ہے، میں یہاں پر ایک ٹرانزیشن اپنی انیمیٹڈ ٹائٹل میں رائٹ سائڈ پہ دیا. ٹھیک ہے، اس کو پلے کرتا ہوں کس طرح دکھائی دیتا ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ نے دیکھا، یہ تو اوکے ہو گیا ہے. میں ابھی دیکھتا ہوں کہ جو ریئل ویڈیو سٹارٹ ہو تو وہ کس طرح اپنی ویڈیو کو سٹارٹ کرے گا. ٹھیک ہے، تو اس کو ابھی میں نے ایک ٹرانزیشن ایڈ کر دیا اور ابھی میں اپنی ویڈیو کو پلے کرتا ہوں. تو یہ دیکھ لیں، بہت ایزی اور اسموتھ طریقے سے ہماری ویڈیو پلے ہو رہی ہے اور بہت خوبصورت دکھائی دے رہی ہے. تو یہ تھی ہماری ویڈیو کہ ہم کس طرح ٹرانزیشن ایڈ کر سکتے ہیں تاکہ ہمارے انیمیٹڈ ٹائٹل اور جو ریئل ویڈیو ہو آسانی سے اور خوبصورتی سے پلے ہو. تو مزید ٹیوٹوریل کو دیکھنے کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ وزٹ کر سکتے ہیں ehowtolearns.com and 009hacker.com. سو تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.